شہباز شریف سے واقع وزیر معاشیات ڈاکٹر عبدالقریم سمیت جنوبی پنجاب کے متعدد اراکین اسمبلی کی ملاقات ہوئی۔ ملکی مجموعی سیاسی صورتحال سمیت جنوبی پنجاب میں جاری ترقیاتی پروجیکٹس پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں وزیر اعلی پنجاب شہباز شریف نے ارکان اسمبلی کو جنوبی پنجاب میں ہونے والے ترقیاتی پروجیکٹس بارے آگاہ کیا۔ ملاقات میں وفاقی وزیر ڈاکٹر عبدالکریم سمیت پنجاب اسمبلی کے اراکین ذیشان گورمانی، رئیس محبوب نے وزیر اعلی پنجاب کے جنوبی پنجاب کی ترقی کے لیے اٹھائے گئے اقدامات پر انہیں خراج تحسین پیش کیا اور ان کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ نون لیگ کی قیادت نے ریکارڈ ترقیاتی کام کرا کر جنوبی پنجاب کے عوام کے دل جیت لیے ہیں۔ بعد ازاں سابق وزیر احمد علی اولک، سابق رکن اسمبلی دیوان عاشق حسین بخاری نے بھی وزیر اعلی پنجاب سے ملاقات کی۔